عليكم يا باز، أجري كسوف، أجري بليفي 250 ملي جرام، عندي مي أويل 2 چمچ، أويل كو گرم کریں، أجري ڈالیں، اجری کو پکائیں، ادرک اور لہسن کا پیسٹ 1 چمچ، لال مرچ 1 چمچ، دھنیا پاؤڈر 1/2 چمچ، کوٹی مرچ 1/2 چمچ، گرم مسالہ 1 چمچ، نمک 1 چمچ، گرین مرچ 1 چمچ کوٹی ہوئی، ٹماٹر 1 کٹا ہوا باریک سا، سارے مسالوں کو مکس کریں اور پکائیں، اوجری کا ابلا ہوا پانی 1/2 گلاس، وہ پانی 1/2 گلاس، اچھی طرح سے مکس کریں، چکن مسالہ 1 چمچ مکس کریں، ہانڈی کو کور دے دیں، 5 منٹ کے لیے پکانا ہے، 5 منٹ پورے ہو گئے، ہوجری کو کچھ پلیٹ پہ نکال کر کٹیں بیک سے، ساری اوجری پلیٹ میں نکال کر کو باریک سا کاٹنا ہے اور ہانڈی میں ڈال دیں، اوجری کو کاٹ کر ہانڈی میں ڈالنا ہے، ڈال دیں، ہم نے اوجری کاٹ دیے، اب ہانڈی میں ڈالیں گے اور 5 منٹ کے اس کو پکائیں گے، ڈھکن دے کر ہانڈی کو، اوجری کا سوپ تیار ہے، کھانے میں اور سوپ میں نے بڑا لذیذ ہے اور ٹیسٹی ہے، اگر میری ریسیپی آپ کو اچھی لگی ہو تو سبسکرائب کریں، لائک کریں میرے چینل کو اور شیئر کریں فیس بک، ٹویٹر، واٹس ایپ پر، سو اپنا خیال رکھنا، انشاءاللہ نیکسٹ ریسیپی میں ملاقات ہوگی، اللہ حافظ.